الحمد لله حمدا كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا الله أكبر كبيرا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا أحمد عبده ورسوله أرسله الله تعالى إلى كافة الخلق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وسلم عليه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل رب زدني علما اللهم صل وسلم على النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وسلم عليه انسان کی زندگی دو طرح ہوتی ہے کبھی صحت ہوتی ہے اور وہ تمام ارکان نماز کے ادا کرتا ہے وہ وشباشی اور آرام تسلی سے اس کے احکام بھی تفصیل کے ساتھ ہیں اور علماء دین اپنے اپنے اوقات میں بیان فرماتے ہیں مثلا یہ کہ قیام صحیح ہو رکوع صحیح ہو قومہ درست ہو سجود صحیح ہو جلوس صحیح ہو قعود درست ہو اور ایک شخص جو نماز پڑھ رہا تھا اور ادھر ادھر کرچیاں بھی کر رہا تھا تو اس کو کہا لو خشع هذا لخضع هذا اگر دل میں خشوع ہوتا تو اعضاء میں سکون آ جاتا خشوع و خضوع کی ایک تفسیر صوفیاء کرام کرتے ہیں اور ایک فقہا کرتے ہیں فقہا کہتے ہیں بس ارکان کی ادائیگی حسب الفقہ ہونا چاہیے فقہا کرام نے جس طرح کہا ہے اس طرح ادا کی جائے مثلا نماز ہم پڑھتے ہیں شروع کرتے ہیں تکبیر تحریمہ سے تو ایک ہی مسلک اور مذہب کے لوگ ہیں تمام حنفی و فقہا کے ماننے والے ہیں لیکن ہاتھ اٹھانے میں آپ دیکھیں کیسے کمزوریاں نظر آتی بھئی ہاتھ تو اٹھانا ہے الی شخمتی الاذنین کانوں کے نرموں تک کانوں کے نرموں کو مس کر لی یمسہما کوئی عرج نہیں کوئی استانی وغیرہ اور اس کے سیت تک اٹھ جائے تب بھی درست ہے لیکن کوئی ایسا کرے گا کوئی ایسا کرے گا یہ اور لوگوں سے غلط کاریاں آ گئی ہمارا مذہب یہ نہیں ہے ہمارا مذہب یہ کہ ہاتھ بالکل کھولے بھی نہیں بالکل بند بھی نہ کرے تنشر الاصابع نشر الاصابع اور انگوٹے جو ہے یہ کانوں کے نرموں کے سیز میں آ جائے جب ہاتھ بالکل کانوں کے سیز میں آ جائے تو پھر آدمی کہے اللہ اکبر ترتیب پر بھی فقہی بحث موجود ہے پھر ہاتھ کیسے باندھے کہیں انگوٹا ہو چنگلی یہ نیچے آ جائے تین انگلیاں اوپر ہو ہاتھ لٹکائے نہیں پایا اس کے نیچے کر دے دور لیزا مراقب الفضا اور دیگر معتبرات ایک مثال دے رہا ہوں پوری نماز سمجھانا لگتا تھوڑے سے وقت میں آسان نہیں ہے نماز کے دوران نمازی اپنے آپ ہی کو دیکھتا رہے سینے کو قبلے کو بھی دیکھ سکتا ہے محل سجود کو بھی دیکھ سکتا ہے تحفۃ الفقہا علاء الدین دہقندی نماز میں جہاں تک ہو سکے ادھر ادھر نہ دیکھے اور نہایت سکون اور حسن کی ادائیگی کے ساتھ جو کچھ پڑھنا ہے آرام سے پڑھتا رہے رکوع اس طرح کرے کہ رکوع کے اندر کمر پر کوئی پیالہ رکھے پانی کا تو چل کے نہیں
نہ بہت سر نیچے کرے نہ بہت اٹھائے، برابر رکھے. اور تین دفعہ کم از کم سبحان ربی العظیم رہے، فرائض میں مختصر کافی ہے، اور انگوٹھے مضبوط پکڑے، یہ گھٹنے ہاتھوں سے مضبوط پکڑے. اور کمر سیدھی کرتے ہوئے کہے سمع اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد. یہ درست نہیں ہے کہ کمر سیدھی کر کے کڑے ہو جائے پھر کہے سمع اللہ لمن حمدہ، یہ فقہ کے خلاف ورزی. اس طرح سجود میں جائے اور انگوٹھے اور سیدھ میں ہاتھ ایسے پھیلائے کہ انگوٹھوں کے سیدھ میں ناک آ جائے اور پیشانی انگلیوں کے سیدھ میں آ جائے، حالت سجدے میں انگلیاں ضم ہوگی تو دم بولا صاحب ہے، تو دم بولا صاحب ہے، نہ کھولیں گے اور نہ بالکل مٹھی بھریں گے، نہیں انگلیاں آپس میں ملی ہوئی ہوگی، ناک رکھے پھر پیشانی. اور تین دفعہ سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العظیم رکوع میں. اور پھر اسی طرح اللہ اکبر کہتے ہوئے ناک پہلے اور پیشانی بعد میں اٹھائی جائے، بلکہ پیشانی پہلے اور ناک بعد میں، برعکس ہاتھ گھٹنوں پہ رکھے لیکن اس طرح رکھے کہ نہ نیچے لٹک جائے اور نہ بہت پیچھے رہ جائے. مشکات کی کسی قدیم مخطوطہ میں دیکھا ہے شرح میں کہ اگر ہاتھ ایسے رہ جائے تو جہنم کے انبوروں سے ملائک پکڑ کے آگے کریں گے کہ یہاں تک لانا تھا، اور اگر نیچے لٹک جائے تو جہنم کی کھینچیوں سے کاٹے جائیں گے. ایک حسن سلوک کے ساتھ نماز، نماز کوئی گپ شپ نہیں ہے، نہ صرف ایک بار ہے بوجھ جو آپ نے پٹخ لیا. بہرحال سلام پھیرتے وقت السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہتے ہوئے کندھا ایسا موڑا جائے کہ اپنے چہرے کا گال نظر آ جائے، بہتر ہے کہ دائیں طرف قدر اونچا ہو اور بائیں طرف مختصر، یہی امام کے لیے بھی ہے. صحت کی نماز میں بہت ہی زیادہ مزہ ہے اور خوشگواری ہے، اللہ سب کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے. لیکن کبھی تو انسان بیمار بھی ہوتا ہے، دا جن دن دے جب جوڑ کا لانا جوڑ ہے اور سخدے نے بسل پر تلا جوڑ تاک. پیغمبر نبی مرسل صلی اللہ علیہ وسلم بھی بیمار ہوئے اور وفات سے پہلے 14 دن بیمار رہے، اس میں اٹھتے رہے اور کوشش کرتے تھے کہ باہر آ جائے، کبھی عباس کو علی کے اوپر ہاتھ رکھ کے، کبھی ٹب میں آئے حضرت حفصہ کے نہا لیتے تھے، اور خود تو نہیں نہا سکتے تھے، اندر بیٹھ کے بیبیاں ہاتھوں سے پانی کو کھو ڈالے. حضرت فرماتے بس فالتو نہ بس فالتو نہ ہو گیا نا، اتنا پانی ڈالنے کیا ضرورت. یا رب صلی وسلم علیہ دائم، آپ اس حال میں تشریف لاتے تھے نماز پڑھاتے تھے. سوال یہ ہے کہ آپ نے عباس کے بارے میں خالد بن ولید کو کہا کہ تم میرے چچا کو ڈانٹ رہے ہو، تجھے پتہ نہیں ہے کہ العم حسین والاب چچا و باپ برابر ہے، اور خالد کو کہا کہ واپس جہنم جانا چاہتے ہو کیا؟ اور بہت احترام اور تقدس بجا لاتے تھے عباس کا، 3 سال بڑے، 1.5 سال یا 2 سال وہ حمزہ بڑے تھے، چچا ہے.
اسی طرح آپ نے کہا اقرأ هذه الأمة ابی، ابی ابن کعب اس امت کے سب سے بڑے قاری بہترین قرآن پڑھنے والا ہے. یہاں تک کہ آپ نے سورۃ بینہ کے بارے میں کہا کہ جبریل آیا اور مجھے خدا کا پیغام سنایا کہ تم ابی سے یہ سورت سن لو. لیکن جب امامت کا مسئلہ آیا تو آپ نے ابی کو بھی آگے نہیں کیا. اور بڑے اونچے درجے کے لوگ موجود تھے لیکن پیغمبر خود نماز پڑھاتے تھے. آپ نے کہا بھی کہ ابوبکر پڑھائے لیکن جب آپ آ جاتے تھے تو ابوبکر پیچھے ہو جاتے تھے. آپ نے کہا بھی کہ میں نے تو آپ کو کہا کہ پڑھا لے، اس نے کہا ما کان لابن ابی قحافہ ان یصلی بین یدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ابو قحافہ کے بیٹے ابو بکر کو کیا حق ملتا ہے کہ نبی کی موجودگی میں نماز پڑھا ہے. حضرت اقدس امام الاثر مولانا انور شاہ فرماتے ہیں کہ جب نبی امتی کے پیچھے نماز پڑھ لیں تو پھر وہ فوت ہو جاتے ہیں. ابو بکر صدیق کو یہ راز معلوم تھا، اس لیے ابو بکر نہیں ٹھہرتے تھے، بہرحال پیچھے ہٹتے تھے اور حضرت ہی کو امام بناتے ہیں. جامع مسجد بنی عبد الاشعل میں آپ تشریف لے گئے تھے کچھ ضروری باتوں کے لیے، وہاں وقت غرب داخل ہو گیا تو مغرب کی نماز عبد الرحمن ابن عوف پڑھانے لگے اور آپ پیچھے تشریف لا کے کھڑے ہو گئے. شاید ایک رکعت بھی چھوٹ گئی تھی تو کھڑے ہو کے پڑھ رہے. صحابہ کہتے اس جیسے گراں وقت مشکل لمحہ ہم نے نہیں دیکھا. عبد الرحمن ابن عوف کو مشورہ دیا گیا تھا کہ چھوڑ دیتے نا نماز، حضرت خود ہی آگے آ جاتے، لیکن بہرحال عبد الرحمن ابن عوف کو پتہ نہیں چلا. کہتے کئی دن تک عبد الرحمن ابن عوف خاموش رہ گئے غم کی وجہ سے. تو صحابہ کے علوم میں تو بہت زبردست ہے اور ضروری باتیں سب جانتے تھے، مفصل و مدلل جانتے تھے. تب ہم بشر ہیں، انسان ہیں. یہ اس مسئلے کا جواب ہے کہ ایک بیمار کیوں نماز پڑھاتے ہیں. جواب یہ ہے کہ تمام انبیاء علیہم السلام ائمت ہیں، وجعلناہم ائمتا، اور سب سے بڑا جو تاج عزت ہے دنیا میں مسلمانوں کے ہاں وہ امامت ہے. انی جاعلک للناس اماما. اور پیغمبر کو کہا ہے کہ اذا کنت فیہم فاقمت لہم الصلاۃ، جب آپ تشریف فرماؤ تو خود پڑھایا کرے. بہت سارے حضرات تفسیر نے ان کو آپ تک مخصوص کیا ہے لیکن بظاہر وجہ تخصیص نہیں ہے. حقیقت یہ ہے کہ جو بھی اس مقام اور منصب کو جانتا ہو اور اس مقام اور مرتبے کو پہنچتا ہو وہ نماز پڑھایا کرے. اذا کنت فیہم فاقمت لہم الصلاۃ. یہی وجہ تھی کہ تمام نمازیں تقریباً آپ نے ابو بکر کے پیچھے پڑھنے کی کوشش کی لیکن ابو بکر نہیں ٹھہرے اور آپ ہی مصلے پہ آگے لائے گئے. اکثر آپ کھڑے نہیں ہو سکتے تھے، بیٹھ جاتے تھے بیماری کے عالم میں. تو بیمار کے پھر احکام شروع ہو گئے کہ آدمی جب اگر بیمار ہو تو وہ کیا کرے گا. آپ نے کہا ہے کہ جب تک ہو سکے کھڑے ہو کے پڑھو، رکو سجود کرو، جب کھڑے نہیں رہ سکتے تو بیٹھ جاؤ، اور جب بیٹھ جاؤ تو بھی رکو سجود کرو، نہیں کر سکتے تو اشارے سے کرو. لیکن سجدے کا جو اشارہ ہے وہ رکو سے بڑا ہونا چاہیے. اور ہمارے حنفی فقہا متفق ہے کہ اگر سجدے کا اشارہ اور رکو کا برابر رہا تو نماز کا لگن ہے، فاسد ہے، دوبارہ پڑھنی پڑے گی. ہندیا تھا تاریا
بزازیہ، قاضی، بحر، نہر، ساری کتابیں جو احناف کی بری پڑی ہیں، کیونکہ آپ نے عمران ابن حسین کو کہا تھا کہ وجعل سجودک وجعل ایماءک لسجودک احفظا من ایماءک لرکوعک، سجدے کے لیے اشارہ زیادہ جھکا ہوا ہو، رکوع سے کم، رکوع خالی نہ ہو. کبھی یہ صورتحال پیش آئی کہ بھئی کوئی شخص سجدہ زمین پر نہیں کر سکتا ہے، لیکن اگر درمیان میں تکیہ رکھے یا کوئی اور لکڑی وغیرہ رکھے تو پھر آسانی سے کر سکتا ہے. آپ نے ایک ایسے مریض کی عیادت کی اور ان پر ناراضگی ظاہر فرمائی اور ارشاد فرمایا کہ صلی قائما فإن لم تستطع فقائدا فإن لم تستطع فصلی تؤوی ایماء وجعل ایماءك لسجودك احفظ من ایماءك لرکوعك. اور اس روایت میں ایک راوی دو تو متکلم فی ہے، لیکن ابن الامام نے کہا ہے فتح القدیر شرح دائمہ میں کہ قابل تحمل ہے. اس روایت کے پیش نظر سامنے کوئی چیز رکھ کے نماز پڑھنا یا تکیہ اور لکڑی پر درست نہیں ہے. آپ نے افغان ظاہر کیا اس پر. دوسری روایت ام سلمہ کی ہے جن کو تکلیف تھی اور وہ باقاعدہ آگے تکیہ رکھ کے اس پر سجدہ کرتی تھی اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے رہے، آپ نے منع نہیں فرمایا. تو فقہائے امت نے اس روایت ام سلمہ کو لیا ہے، اور وہ جو ایک شخص کو تنبیہ فرمائی کہ آپ صحیح طرح رکوع سجود کرے یا اشارہ کی نماز پڑھے، لکڑی یا تکیہ نہ رکھے، اس روایت کو فقہا نے امت کی شفقت اور مہربانی اور ضرورت کے لیے اختیار نہیں فرمایا. ہمیں جب یہ تھا معلومات نہیں تھی تو ہم اس روایت کو زیادہ بیان کرتے تھے اور اس پر کئی جگہ عمل بھی کرایا، لیکن بعد میں دیکھا کہ امام محمد ابن حسن شیبانی کی کتابوں میں ہے کہ سامنے کوئی چیز رکھ کر کے نماز پڑھ سکتا ہے. علامہ شامی فتاوی شام جلد اول صفحہ 590 لکھتے ہیں کہ اگر سامنے کوئی چیز رکھ لے اور اس پر سجدہ کرے تو یہ اشارہ نہیں ہے جس کے پیچھے نماز نہیں ہوتی، بلکہ یہ باقاعدہ نماز ہے، کیونکہ سجدہ زمین پر کرنا یا زمین پر کوئی چیز رکھ کے جس کو فقہا کہتے ہیں متصل بالارض، اس پر نماز پڑھنا، علامہ شامی فتاوی شام میں کہتے ہیں یہ برابر ہے. یہاں تک کہ جو شخص سامنے کوئی چیز رکھے اور اس پر سجدہ کرے، اس شخص کو بیٹھ کر نماز پڑھانے کے ساتھ امامت کی بھی اجازت ہے. کیونکہ آگے لکھتے ہیں کہ یہ مومی تو ہرگز نہیں ہے اشارہ کرنے والا، وہ تو باقاعدہ میز رکھا ہوا ہے، اس سے سجدہ کر رہا ہے. تو جب سجدہ کر رہا ہے اور وہ چیز زمین سے متصل ہے تو یہ ایسا سمجھو جیسے زمین پہ سجدہ ہے. حتی صحت صلاۃ القائمین خلفہ، یہاں تک کہ صحیح نماز پڑھنے والے صحت مند جو رکوع سجود کرتے ہیں وہ اس کے پیچھے نماز پڑھ سکتے ہیں. یہ مسئلہ اس وقت ہمارے ہاں مفتی بھی ہے، اور تمام جو معتبرات ہے فقہ کے، جیسے تحتاوی البراقی ہے، تحتاوی الدر ہے، النہر ہے، البحر ہے، رمز ہے اور ہندیہ ہے، تاتاریہ ہے، محیط برہانی ہے، فقہ کی 4000 کتابیں ہمارے پاس موجود ہیں. یہ کوئی خاص نہیں ہے، کم ہے،
زیب النساء اورنگزیب عالمگیر کی بیٹی کے پاس 30,000 کتب حنفیہ تھے. تو مجھے بڑا تعجب ہوتا تھا. تو کوئٹہ میں کچھ دوست تھے ہمارے, وہ یہ کتابوں کا کاروبار کرتے ہیں. ایک نے مجھے کہا کہ آپ 2-3 مہینے 6 مہینے کا خرچہ دے دیں گھر کے بال بچوں کا, اور میں آپ کو 1.5 لاکھ فتاوا گن کے دیتا ہوں. تو اندازہ ہو گیا ہے انہوں نے اس طرح کچھ محنت فرمائی. جزاهم اللہ عنا وعن الفقہ والفقہا احسن الجزا, کہ 3 لاکھ کے قریب کتب حنفیہ ہے جن میں سے 100 میں 1 چپ گئی, باقی سب مخطوط ہے. شاہ خالد کے زمانے میں اس پر بڑی لاگت کی گئی کہ مخطوطے چپ جائے, تو مخطوطے جب نکل آئے تو 100 میں 90 حنفیوں کے تھے اور 10 حنبلی و شافی و مالکی, اور یہ دوسرے تو پیدا ہی نہیں ہوئے تھے. تو انگریزوں کا زمانہ ہے, ان کا ایجاد ہے غیر مقلد, جس کو غلط فہمی سے اہل الحدیث کہتے ہیں. اہل الحدیث کا مذہب تاریخ میں موجود نہیں ہے. جو دور حدیث کے طلباء ہیں ان سے ایک بات کرتا ہوں کہ ذرا غور سے سنو. امام ترمذی جب حدیث نقل کر کے پھر کہتے ہیں وہ مذہب مالک اور فلاں و فلاں و فلاں, آپ یہ ترمذی کی دونوں جلدے اٹھا کے دیکھیں, امام ترمذی نے کسی ایک جگہ بھی کہا ہو کہ وہ مذہب اہل الحدیث؟ تو امام ترمذی کے زمانے میں تو نہیں ہے. ہمارے فقہا نے جو فتاوی مرتب کیے انہوں نے بڑے اختلافات نقل کیے امام مالک سے, امام شافی سے, احمد ابن حنبل سے, لیکن غیر مقلد اہل الحدیث کا کبھی بھی نام نہیں دیا. یہ تھے ہی نہیں. یہ تو انگریز نے دیکھا کہ ہندوستان پر حنفی حکومت 700 سال کیوں قائم ہوئی, کہا یہ فقہ میں ایک ہے, ان کے فقہ میں انتشار پیدا کرو. صحیح سلامت نمازیں پڑھ رہے تھے, ان کو کہا نہیں ایسے ویسے کرو, اور جو ہے نا صحیح لوگ کھڑے اس کا زور سے کہا آپ سخی بچیا, انتشار ہو گئے نا فقہ میں. اس کی وجہ سے 170 سال انگریز یہاں جابر قائم رہا. انگریزوں کی ہندوستان آمد سے پہلے اہل الحدیث کے عنوان سے یا غیر مقلد کے عنوان سے قطعاً کوئی کتاب جلد صفحہ جز موجود نہیں ہے. اہل الحدیث کے ایک بڑے عالم گزرے ہیں نواب صدیق حسن خان صاحب, واقعی بڑے آئے, بہت بڑے عالم ہے, کوئی شک نہیں. اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا علم دیا ہے, میں حضرت کی کتابیں دیکھ چکا ہوں, لیکن وہ ایسا نہیں جیسے یہ ہے. اتفاق سے ان کے لکھنؤ آنا جانا تھا, اور لکھنؤ میں امام مولانا عبدالحی لکھنوی نماز پڑھاتے تھے, وہاں ان کو بھی جانا ہوتا تھا. تو اس دن پورا اہتمام کرتے تھے پگڑی جھگڑی. کسی نے پوچھا کہا مولانا عبدالحی میرے امام ہیں, ان کو تکلیف نہیں دی, اب تو غیر مقلد کئی حنفیوں کی صف میں آ جائے تو ایسا جیسے گیدڑ پنجرے میں پھنس گیا. ہمارے محلے میں غیر مقلد تھا, اتفاق سے میں اور وہ دونوں پیچھے صفوں میں آ گئے. تو ابھی امام نے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین نہیں کہا اور یہ کندھے ہلا رہا ہے. امام نے جیسے کہا اس نے زور سے کہا عمر. تو میں نے نماز کے بعد اس سے پوچھا کہ یہ آپ اپنی طرف سے کہہ رہے ہیں یا پورے محلے کی طرف سے؟ کہا ایسے ہی سمجھ لیتے ہوں کہ آپ کی وجہ سے لوگ آپ. میں نے میری وجہ سے سنت کی وجہ سے, تیرے جیسے گدے پیغمبر کے زمانے میں آواز نہیں نکالتے تھے. انا انکر الاصوات لصوت الحمیر, آیت نازل ہوئی ہے. تو مارا خیر یہ تو ایک نفسانیت ہے, بشریت ہے, اور دنیا کا اندر اسلام جیسے جیسے قیامت کے قریب ہوگا پریشانیاں پیش آتی ہیں. ان پریشانیوں میں فتنے بھی ہے اور غلط فرقے بھی ہے.
اللہ تعالیٰ اہل حق اور حق کو ہمیشہ بلند و بالا رکھے. تو عام طور پر لوگوں کو یہ تعجب ہوتا ہے کہ مولانا صاحب نماز پڑھا رہا ہے حالانکہ بیمار ہے, ایک سے ایک اچھے قاری موجود ہے. اس کا جواب یہ ہے کہ اذا کنت فیفا قم تلاؤ الصلاۃ, اور اس میں وجہ تخصیص عاجز پر واضح نہیں ہے, تعمیم واضح ہے. اور دوسرا یہ کہ فقہاء کرام نے کہا ہے کہ اگر بیٹھ کر نماز پڑھ رہا ہو اور سجود کے لیے کوئی چیز متصل بالارض لگا لے اور اس پر سجدہ کرے تو یہ سجدہ علی الارض ہوگا, اور اس کے پیچھے صحت مندوں کی جو صحیح طرح رکوع سجود کرتے ہیں ان کی نماز درست اور صحیح ہے. تو اللہ تعالیٰ فقہا کے قبور کو نور سے بھر دے اور ہمیں ان کا اتباع کرنے کا پوری پوری صدق کے ساتھ توجہ نصیب فرمائے. جب اور میرا ویسے ہی شخصی طور پر امامت سے بہت زیادہ لگن ہے, نہ حافظ ہوں نہ قاری ہوں, کچھ بھی نہیں ہوں, طالب علم سے بھی نیچے ہوں, لیکن بس امامت ایسی ہے میری کشیر شکر ہے. اور یہی دعا آپ عزیزم عزیز القدر حافظ محمد انور شاہ کے لیے بھی کریں گے, بہترین حافظ اور قاری ہے. 5 سال اس مسلح پر ہمارے قاری مجھے دین کے ہوتے ہوئے تراوی پڑھائی, لغزش اور جنبش بھی نہیں ہوئی, غلطی سے چھوڑو شاید مجھ ناکارا ہی کی نظر لگ گئی. اور لوگ مجھ سے پوچھتے کتنے بیٹے ہیں, تو میں کہتا تھا ایک ہے لیکن 100 کے برابر ہے. افسوس صد افسوس, کاش کے منہ پہ ذرا ڈک کر رکھتا. خلج برغولے بخار کہنا چاہیے تھے کہ ایسے خوار بدگار عجز مسکین ہے تو بچ جاتا, کیونکہ دیکھنے سے صرف نہیں سننے سے بھی نظر لگتی ہے. نہ تنہا عشق از دیدار حیرت, بسا کی دولت از گفتار حیرت. میں سمجھتا ہوں کہ میں بہت خوش ہوتا تھا اور اللہ تعالیٰ نے 5 بہنوں کے بعد دیا تھا تو بہت ہی نازنین و لاڈلا تھا, لیکن اس نے ایسا پڑھا حفظ کیا اولا سے لے کے دور حدیث تک کہ ایک دن کوئی مطالبہ نہیں ہوا. میرا بیٹا ہے شادی شدہ ہے بچوں کا باپ, آج تک کسی ایک چیز کا بھی نہیں کہا کہ ابو یہ چاہیے. اللہ نے ہر نعمت عطا کی, ایک کی جگہ 2 گاڑیاں, ایک زمین کی جگہ 2 باغات, ہر چیز جو دو ہے. لیکن افسوس کہ گلا متاثر, ابھی حال ہی میں ان کے گلے کا ایک چھوٹا سا آپریشن یا انجیکشن تھا اور اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ صحت بحال ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ وہ دن لائے کہ ہم خوب خوشی بجا لائے اور خوب اللہ تعالیٰ کا شکر کریں. تو ممبر اور محراب کو سنبھالنا علماء دین کا فرض ہے, اور علماء دین کی اولاد بھی ان کے ڈھب پر ہو. تو تمام حسنات سے اور خوبیوں سے آراستہ ہے, لیکن افسوس کہ آواز بالکل ہی تکلیف دہ ہو گئی اور علاج معالجہ جاری ہے اور آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے. میں خود بھی ٹوٹ پھوٹ گیا, مجھے اپنی بیماریاں بھول گئی جب قاری محمد انور شاہ کو دیکھتا ہوں. اور پھر خدا کا شکر ہے کہ ان بیماریوں میں بھی فجر سے لے کے عشاء تک 5 نمازیں میں خود پڑھا سکتا ہوں. لیکن یہ پڑھانے لگا تھا تو مجھے بڑا آرام تھا, بڑا سکون ملتا تھا. تو بعض لوگ یہ حیران کن سوچ رکھتے ہیں کہ اتنی بیماریوں تکالیف کے اندر جب مولانا سے کرسی پر ہے معذور ہے تو وہ کیوں نماز پڑھاتے ہیں. اس کا جواب آج دے دیا کہ نماز پڑھانا انبیاء کی سنت ہے اور میرا محبوب شغل ہے. میں شیخ العزیز شیخ التفسیر مفتی اور فقی امام کے سامنے مچھر کا پر بھی نہیں سمجھتا ہوں. شرعی اور قرآن کے الفاظ میں جو عزت ہے وہ امامت ہے. میں علماء سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ آخر تک نمازیں پڑھاتے رہو. ہمارے دور آخر میں اس قافلہ حق کے سپہ سالار
حضرت اقدس مولانا مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ کا اس دن مولانا فضل الرحمن نے قول نقل کیا کہ حضرت فرماتے تھے کہ مجھ پر جو خدا کی نعمت ہے ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ میں جہاں جاتا ہوں مجھ سے کہتے ہیں مفتی صاحب نماز پڑھا. تو بھائی میں بوڑھا آدمی ہوں, کہتے ہیں نہیں آپ نے پڑھا نہیں, اور اتنے خوش ہوتے تھے کہ ہمارے حضرت مولانا محمد یوسف سے بنوری محدث العالم شارح البخاری و ترمذی, وہ ویسے اس کونے پہ نماز پڑھتے تھے جہاں گھر سے جہاں کا ہونا, لیکن جب مفتی محمود تشریف لاتے تھے بنوری ٹاؤن تو حضرت یہاں آتے تھے, مؤذن کی جگہ بیٹھتے تھے, اور جب امام صاحب قاری رشید الحسن آ جاتے تھے فرماتے تھے تشریف رکھے کے مفتی محمود صاحب آئے ہیں ان سے پڑھا. اور حضرت کی تکبیر بھی سنی, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاح حی علی الصلاح حی علی الفلاح حی علی الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله مفتی محمود الله أكبر. کیا قرآن پڑھتے تھے, کیا حافظ قاری تھے. حضرت مولانا سلیم اللہ خان صاحب کبھی صحت میں ان جیسی نماز پڑھاتے تھے, تو ہم جب ریسٹ ہاؤس میں تھے سرکاری مہمان تھے, ہم کو ناپسندیدہ لوگ قرار دے کے نکال دیا تھا. میں حضرت مولانا سندیار صاحب استاد گرامی قدر مولانا مفتی احمد الرحمان صاحب اور محدث کبیر مولانا سلیم اللہ خان صاحب, ادھر سے شیعہ بھی یہ تھے حسن ترابی ہو جعفری ہو فضل علی ہو جو علی, تو ہم فیصلہ ہوا تھا کہ مولانا سلیم اللہ خان نماز پڑھائے گا, ہم پانچ آدمی چار لوگ, تو مولانا بہت اچھی آواز سے پڑھاتے, بہت ہی جو خوبصورت آواز. تو ایک دن میں نے کہا حضرت آپ کی آواز اشبہ ہے حضرت مولانا مفتی محمود کی آواز. کیا بات کہی آپ نے, ارے اس جیسے تو کوئی پڑھ نہیں سکتا ہے, وہ تو بہت بڑے قاری اور مجود تھے. الحمدللہ مولانا بھی اچھے ہیں, گزارا کرتے ہیں. دیکھیں اب جو ہے نا جاڑ جنگار کو ساتھ کیا ہوا ہے, تخصبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بانهم قوم لا يفقهون. اللہ تعالیٰ نے ایک سہارا کی طرح سینہ دیا ہے, ایک پہاڑ کی طرح ہمت دی ہے, آسمان کی طرح عزائم دیے, اور ہر باطل سے ٹکر لینے کو فخر سمجھتے. خدا تعالیٰ کامیاب فرمائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ صلاۃ مریض جو پڑھاتے ہیں اس کی وجوہات, اور نماز سامنے کوئی چیز رکھ کر کے اس پر سجدہ کرنا, اور یہ نماز صحیح ہونا, اور اس کے پیچھے لوگوں کا نماز پڑھنا صحت مندوں کا بغیر کراہیت کے درست اور صحیح ہے. بعض علماء پوچھتے ہیں کہ ایسے امام کے پیچھے پڑھنا بہتر ہے یا صحت مند امام کے پیچھے, تو علماء دین نے لکھا ہے کہ مسافر کے پیچھے نماز پڑھنا بہتر ہے, سنت ہے, تاکہ لوگوں کو سفرانہ یاد ہو جائے گی کیسے پڑھی جائے گی. تو کتاب میں جزیہ تو نہیں دیکھا, لیکن خیال یہی ہے قیاسن علی السفرا, کہ اسی طرح بیمار جو کرسی پر بیٹھ کر اور سامنے کوئی چیز رکھ کر, اور وہ متصل بالارض ہو, اور متصل بالارض فی حکم الارض ہوتا ہے, ایسے امام کے پیچھے نماز پڑھنا زیادہ بہتر ہے. اور پھر وہ جب استاد بھی ہو اور 65 سال کا بھی ہو اور 50 سال سے اسی محراب و منبر کا امام بھی ہو,
22 23 ہزار آدمیوں نے ان سے بخاری ترمذی پڑھی ہو، ایک جہان نے ان سے تفسیر میں استفادہ کیا ہو، اور ہر باطل ہر فتنہ ہر فرقہ کے سر کچلنے کے لیے اپنے عزائم پر وقار لا رہا ہو، تو ایسے امام کی اقتداء میں نماز پڑھنا ہزاروں ائمہ و ہزاروں علماء سے کے پیچھے پڑھنے سے لاکھ درجے بہتر ہے. اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین. نستغفرك اللهم ونسألك السلام والعافية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو صحت شفا دے، مجھ عاجز اور فقیر کو بھی صحت شفا دے. اللہ تعالیٰ اپنے پیروں سے چلنا آنا جانا نصیب فرمائے. خداوند تعالیٰ عزیزم حافظ محمد انور شاہ کو بہترین صحت حلقوم و صوت عطا فرمائے، اور جو عوارض ہے آزار ہے اللہ تعالیٰ جلدی زائل فرمائے. اللہ تعالیٰ کے ہاں کوئی مشکل کام نہیں ہے. کل اسیر علیہ اسیر. حاضرین میں جو تکلیف میں ہے اللہ تعالیٰ انہیں صحت شفا دے، جن کے لیے یہ فکر مند ہے اللہ تعالیٰ ان کو بھی صحت شفا اور مراد عطا فرمائے. اور ہمارے شہر میں جو ٹارگیٹر ہے اور روایت قیمتی و بیش بہا لوگوں کو تہ تہ کرتے ہیں، ابھی ہمارے بھائی اور ہمارے رہنما ہمارا سرمایہ حضرت مولانا عادل خان کو کس طرح تہ تہ کیا. اللہ ان ظالموں کو ان قتال کو اپنے خاص گرفت میں لے اور دوسروں کے لیے نشان عبرت بنائے. وہ پارٹیاں وہ جماعتیں وہ عناصر وہ ایجنسیاں جو ان سے یہ کام کراتے، یا اللہ ان کو بھی جلدی تباہ و برباد فرما. خدا یا کراچی کا موسم، کراچی کے حالات، کراچی کا امن، کراچی کی خوبصورتی، کراچی کا بہترین نظام اس آلودگی سے جلدی محفوظ معمون فرما. خدا یا دینی مدارس، علماء و طلباء و بیخوا اور ان کے پھیلانے والے تعاون کرنے والوں کی خوب مدد و نصرت فرما. کہ اللہ مجھے عجز اور فقیر کی یہ ٹوٹی ٹوٹی باتیں قبول فرما. جن کے دلوں میں کوئی شک شبہ ہو یا رنج اور غم ہو، انہیں ہر طرح تسلی و اطمینان اور تسکین نصیب فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. فالله خير الحافظ وارحم الراحمين. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى على محمد.